اصل دیکھیں کہ ساری بات کا قبلہ بالکل موڑ میں ہے. آپ حضرات کی طرف اور بھی ان شاء اللہ حضرت کے خطاب سننے کے بعد کل پرسوں تک نہیں بلکہ کئی برسوں تک. سبحان اللہ، ہر ایک پر مسکرا کر بولتے سبحان اللہ. ارے خواب میں جلوا دکھا مصطفیٰ کا ہے، مصطفیٰ کا کام ہے، مصطفیٰ کا کام ہے، ماشاء اللہ. جب ادھر والے بولے تو اتنا اچھا لگا، سارے لوگ بولے گے تو کتنا اچھا لگا. سب لوگ آواز بولا نوجوانوں نے بہت اچھا خوبصورت جلسے کا اہتمام کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان نوجوانوں کو امام حسین کا صدقہ عطا فرمائے. ہمارے حضرت تاریخ مبارک حسین صاحب ماشاء اللہ ان کے دیار رہنے والے ہیں، لیکن ان کی سرپرستی میں مدر صاحب اشرفیہ کی سرپرستی میں جنتا اڑتا ہے ماشاء اللہ. بھی محمد کے ساتھ بول جائے سبحان اللہ. ساری دنیا پل رہی ہے، ساری دنیا پل رہی ہے رحمت سرکار سے. بولے سبحان اللہ کہ ساری دنیا پل رہی ہے رحمت سرکار سے، رحمت سرکار سے.